رحمان رحیم میں اس ویلے کفری موڑ تو لانے دیو شریف والے پل جڑا دیو شریف والے پل اور کفری موڑ کے درمیان جڑا نالا اتنے میں کھلوتا ہوں راہ جڑا ہے سڑک جڑی ہے بالکل وان جڑی ہے ساری کپ چھوڑی ہے تے کوئی گڈی جڑی ہے تو لگ نہیں سکنی سارے اس پاسے والے جڑی ٹریفک ہے وہ ادھر کھلوتی ہے اور پرلے پاسے والے ٹریفک توڑ تائی جڑی ہے اوپر لینڈ لگی ہوئی ہے تو سارے یہ جگہ جڑی ہے یہ کفری موڑ تو تھوڑا جہا اللہ نے دیو شریف والے پل درمیان یہ جگہ اس نا ہر سال جی ہونا جہاں بارش آنی آن تا یہ پانی جڑا ہے رکوے نا کئی اس مریض ہو سن جڑے ادو اچھالی آنے پہ ہو سن یہ بالکل جڑے ہیں روئی جائے تھے ڈکے کھڑوتے ہیں کوئی نہ آ سکنا نہ وائی سکنا اور یہ جڑا علاقہ یہ سکیسر بیس ہے سڑک بہنی پہ یہ اور اگر حصے لے کوئی ایئر فورس نہیں کوئی ایمرجنسی بن ونجے بے شک بن ونجے لیکن کوئی جڑا ہے اور راستہ کوئی نہیں ہر چیز جڑی ہے وہ اتنے ڈکی کھڑوتی ہے
احمد آباد میں آج ہونے والی طوفانی بارش کے باعث منظر دیکھ رہے ہیں۔